قومی اداروں کے خلاف کسی بیان کی حمایت نہیں کرتے۔ رانا مشروط کے متنازع بیان کے اصل حقائق کیا ہیں جلد پتہ لگایا جائے گا۔ شہباز شریف کی تین رکنی کمیٹی کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلے، رانا مشروط کے متنازع بیان کے اصل حقائق کیا ہیں؟ شہباز شریف کی جانب سے کہا گیا جلد پتہ لگایا جائے گا۔ شہباز شریف کی تین رکنی کمیٹی کو ہدایات دی گئی ہیں۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے دانیال راٹھوڑ سے۔ جی دانیال، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، سابق وزیر تعلیم صوبائی وزیر ہیں رانا مشروط کے جو متنازع بیان ہے اس پر مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے سخت برہمی کا اظہار ایک بار پھر کیا ہے، اور تین رکنی کمیٹی جس میں راجہ ظفر اللہ خیر، رانا تنویر حسین ہیں اور ایاز صادق ہیں، ان کو سخت ہدایت کی ہیں کہ معاملے کے تمام تر حقائق کا پتہ لگایا جائے، کون قصوروار ہے اور کسی قسم کی رعایت جو ہے وہ نہیں بخشی جائے گی۔ اداروں اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہمارے تعلقات جیسے بھی ہوں اس کو اس طرح سے اوپنلی بیان نہیں کیے جا سکتے ہیں۔ اداروں اور قومی ساخت کے جو منفی جائیں گے ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں، اور مسلم لیگ نون ہمیشہ اداروں اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رہی بھی ہے اور اچھے انداز سے ان کا دفاع بھی کیا ہے اور آئندہ بھی یہ دفاع بھی کرتے رہیں گے۔ اور مسلم لیگ نون جو ہے کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف یا قومی اداروں کے خلاف نہیں جا سکتی۔ جی شکریہ دانیال راٹھوڑ، اپڈیٹ کیا آپ نے۔